نحمده ونصلي على رسول الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب زدني علما، اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما، اللهم اهد قلبي، وسدد لساني، واسلل سخيمة قلبي، آمين ثم آمين. آج کی دعا جو ہے وہ خاص طور پر اس حوالے سے بہت اہم ہے کہ ہم سب نا ایک چیز پہ بہت اسٹرگل کرتے ہیں، اور وہ ہے دین پر استقامت، اور ایٹ دا سیم ٹائم دین کو خوبصورت طریقے سے اپنی زندگی پہ میں جیسے قائم و دائم رکھنے کے لیے. تو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ دعا ہمیں اس میں ہیلپ کرے گی، کیونکہ اس میں بہت ساری ایسی چیزیں ہم اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے کہ جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک ہی دعا میں نا ساری ہم خیر مانگ لیں گے، اور اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں یہ سب خیر و بھلائیاں ملیں انشاءاللہ. اللہم انی اسألک الثبات فی الامر والعزیمۃ علی الرشد واسألک موجبات رحمتک وعزائم مغفرتک واسألک شکر نعمتک وحسن عبادتک واسألک قلبا سلیما ولسانا صادقا واسألک من خیر ما تعلم واعوذ بک من شر ما تعلم واستغفرک لما تعلم انک انت علام الغیوب. یہ جو ہمارے پاس گناہوں کی بخشش کی دعائیں ہیں، اور ایونیہ کنستائن میں بھی جو استغفار کی دعائیں ہیں اس میں آپ کو دعائیں مل جائے گی. الموجم الکبیر تبرانی کی حدیث ہے اور صحیح حدیث ہے. اے اللہ، میں تجھ سے دین میں ثابت قدمی، ہدایت پر پختگی کا سوال کرتا ہوں، اور میں تجھ سے تیری رحمت کو واجب کرنے والے اور تیری مغفرت کو لازم کرنے والے امور کا سوال کرتا ہوں. میں تجھ سے تیری نعمتوں کا شکر ادا کرنے اور اچھے انداز سے عبادت کرنے کا سوال کرتا ہوں. میں تجھ سے سلیم دل اور سچی زبان کا سوال کرتا ہوں. میں تجھ سے ہر اس بھلائی کا سوال کرتا ہوں جسے تو جانتا ہے، اور ہر اس برائی سے تیری پناہ چاہتا ہوں جو تیرے علم میں ہے، اور تجھ سے ان تمام گناہوں کی بخشش چاہتا ہوں جو تیرے علم میں ہیں. بے شک تو غیبوں کو خوب جاننے والا ہے. خوبصورت دعا ہے. حدیث دیکھتے ہیں. حضرت شداد بن نوس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا، اے شداد بن نوس، جس وقت تم دیکھو کہ لوگ سونے چاندی کے خزانے جمع کر رہے ہیں، تم ان کلمات کو کثرت سے پڑھنا. یہاں پہ آپ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سونے چاندی کے خزانوں سے بہتر چیز کی طرف توجہ دلائی، کیونکہ انسان سونا چاندی جمع کرتا ہے تو وہ کس لیے کرتا ہے؟ جیسے اپنے آپ کو فائنینشلی سیکیور کر سکے نا. یعنی یہاں پہ گولڈ اینڈ سلور کی مثال کیوں دی گئی؟ فائنینشل سیکیورٹی کے لیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شداد بن اوس کو کیا کہا کہ تم فائنینشل سیکیورٹی کے بجائے ایک اس طرح اپنے آپ کو سیکیور کرو کہ تمہاری دین دنیا آخرت سب محفوظ ہو جائے. یعنی لائف کے صرف ایک ایسپیکٹ پہ فوکس نہ کرو، کیونکہ اس دعا میں ہم سارا کچھ مانگ رہے ہیں، اللہ سے دنیا بھی مانگ رہے ہیں. لیکن اتنی یہ خوبصورت انداز ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا. پھر آپ دیکھیں کہ ایک اور جگہ، جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کے ساتھ تھے، اور آپ نے کہا کہ کیا میں تمہیں جنت کا خزانہ بتاؤں کون سا ہے؟ تو انہوں نے کہا، یا رسول اللہ ضرور بتائیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کون سا ذکر ان کو بتایا تھا؟ لا حول ولا قوت الا باللہ. تو یہاں پہ خاص طور پہ خزانے یا ٹریئر سے دعاؤں کو جس کے یا ذکر کو ریلیٹ کرنا، یہ چیز ہمیں بتاتی ہے کہ انسان جب ایسی باتوں پہ زیادہ توجہ دیتا ہے جو اس کی آخرت کو سنوارنے والی ہے، تو دنیا تو اس کو خود بخود ہی مل جاتی. تو لہٰذا صرف ان چیزوں کی فکر نہیں کرنی چاہیے کہ میرے پاس مال کتنا ہے اور میں زیادہ وقت ان میں گزاروں، بلکہ انسان کو اپنی عاقبت اور اپنے اگلے کی آگے کی جو منزل ہے اس کے لیے زیادہ تیاری کرنی چاہیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ تم ان کلمات کو کثرت سے پڑھنا. اللہم انی اسألک الثبات، اللہم انی اسألک الثبات فی الامر والعزیمۃ علی رشدی
وأسألك موجبات رحمتك وأذاعم مغفرتك، وأسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، وأسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، وأسألك من خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، وأستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. ایک بات جیسے اس میں تھوڑی سی اس دعا کی تشریح بہت طویل تھی جہاں سے میں نے لی، اور میں یہ دیکھ رہی تھی کہ اتنی ڈیٹیل میں انہوں نے جو چیزیں ڈسکس کیں، یہ چیزیں اس کی امپورٹنس بھی بتاتی ہیں نا. اس دعا کو مانگنے کی دین دنیا اور آخرت سے متعلق 7 مقاصد اور مطالب ہیں، یعنی اس دعا کو مانگنے کے 7 ہمارے گولز ہیں، اور 7 چیزیں ہم اس میں اللہ سے مانگ رہے ہیں یا طلب کر رہے ہیں. پہلی چیز، اللہ سے ہر حال میں ہدایت پر رہنے کا سوال، عزم اور دعا. تمام نیک اعمال کو کرنے کی توفیق. دن اور رات اللہ کی ان گنت نعمتوں پر شکر. دل کے تمام معاملات اور اراکین کی اصلاح، یعنی جو دل میں ہے. ہر خیر کے کام اور اچھے اخلاق میں کامیابی اور استقامت. ہر طرح کی شر سے سلامتی اور حفاظت. ماضی، حال اور مال سے متعلق تمام گناہوں کی بخشی. یعنی یہ 7 چیزیں ہیں جو اس دعا میں ہم اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں، یا اس دعا کو مانگنے کا جو ہمارا مقصد ہے. دنیا میں ایسے اعمال کریں جو دنیا اور آخرت میں مسلسل فائدہ دیں، یہ حقیقی خزانہ ہے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں اس کو خزانے پہ ترجیح دی کہ یہ کلمات پڑھو خزانے جمع کرنے کے بجائے؟ کیونکہ یہ حقیقی خزانہ ہے جو ہمیشہ فائدہ دینے والے کام ہیں، اور ان کو باقیات الصالحات، یعنی ایک ایمان والے کے لیے ریئل ٹریئر یا ریئل خزانہ کیا ہے؟ اس کی نیکیاں، کیونکہ وہ ہمیشہ رہیں گی. جب وہ دنیا سے چلا جاتا ہے تو بھی اس کی صدقہ جاریہ کی جو نیکیاں ہوتی ہیں اس کو فائدہ پہنچاتی رہتی نا. ورنہ تو آپ دیکھیں کہ جس طرح خزانہ دفن رہے تو محفوظ رہتا ہے، اسی طرح خلوص نیت دل کا خزانہ. یعنی اس میں 2 باتیں ہمیں سمجھ آتی. ایک تو جب انسان نیکیاں کماتا ہے تو وہ ایک ایسا خزانہ حاصل کر لیتا ہے جو ہمیشہ رہنے والا ہے، دنیا والے خزانوں کی طرح نہیں. جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر لوگ اپنا بیک یارڈ کھودتے ہیں تو ان کو کوئی ٹریئر مل جاتا ہے. اب کیا ہوتا ہے، ان کو بہت سارا گولڈ مل گیا یا بہت سارے جیمز مل گئے، اور پھر انہوں نے ان کو بیچ کے استعمال کیا، ختم ہو گیا نا. لیکن جب انسان باقیات الصالحات کے خزانے جمع کرتا تو وہ اس کے ساتھ ہمیشہ رہیں گے. لیکن اس میں جو چیز ریکوائرڈ ہے وہ کیا ہے کہ ہماری نیت خالص ہونی چاہیے، بالکل عمل صالح. اس دعا میں ہم اللہ تعالیٰ سے کیا مانگ رہے ہیں اس کو بھی دیکھ لیتے انشاءاللہ. یا اللہ، مجھے حق اور سچائی کے ساتھ ایسے اعمال کی توفیق دے جو مجھے دین، تیری اطاعت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت پر ثابت قدم رکھیں. جیسے پہلے ہم اللہ سے یہ دعا مانگ رہے ہیں نا، اللہم انی اسألک الثبات فی الامر. اور اس کا کیا مطلب ہے کہ سارے امور، چاہے دنیا ہے چاہے دین ہے، یا اللہ تیری اطاعت ہے، تیرے نبی کی اطاعت ہے، ان سب پر مجھے استقامت عطا فرمانا. یا اللہ، میرے تمام معاملات، دنیا کے امور، والدین اور رشتہ دار سے متعلق، آخرت کے معاملات، موت کے وقت فرشتوں کے سوالات، ہر امر میں مجھے استقامت و ثابت قدمی دینا. تو صرف جب آپ یہ دعا مانگتے ہیں نا کہ اللہم انی اسألک الثبات فی الامر، تو آپ جیسے پوری امر جو ہے وہ اسم نکرہ ہے نا، کامن ناؤن ہے، تو اس میں پھر سارے معاملات آ جاتے ہیں، چاہے وہ دنیا کے ہیں، چاہے وہ والدین سے ریلیٹڈ ہیں، رشتہ داروں سے، چاہے وہ ہمارے آخرت کے معاملات ہیں، چاہے وہ ہماری قبر میں جو کچھ ہمارے ساتھ ہونے والا ہے اس سے متعلق ہیں. پھر آپ دیکھیں اسی طرح انسان کی موت کے وقت فرشتہ شیطان آ جاتا ہے اس کو ورغلانے کے لیے، تو اللہ تعالیٰ اس وقت بھی ہمیں ثابت قدمی دے اور ہم شیطان کے بہکاوے میں نہ آئیں. پھر جب قبر میں فرشتے ہم سے سوال کریں تو اس وقت بھی اللہ ہمیں ثابت قدمی دے اور ہم سارے سوالوں کا جلدی جلدی جواب دے سکیں. پھر اس کے بعد اگلا جو لفظ ہے دعا میں وہ بھی بہت خوبصورت ہے، وہ العظیمت علی الرشد، کہ مجھے عزم عطا کرنا. یا اللہ، میں دین میں عزم اور عظیمت میں تیرا محتاج ہوں،
یا اللہ مجھے راست بازی، خوشحالی اور احسان کے ساتھ ہدایت پر قائم رکھنا۔ تو جب ہم اللہ تعالیٰ سے کہتے ہیں عظیمت العظیمت الرشد، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ کہ سچائی کا راستہ خوشحالی اور احسان کے ساتھ ہدایت پہ قائم رہوں۔ عزم اور عظیمت کا جو ایک ایگزامپل آپ کو میں عظیمت کی دوں، عظیمت کیا ہوتا ہے؟ کہ جب انسان کے پاس کاموں میں رخصت موجود ہوتی، آسانی موجود ہوتی ہے، لیکن وہ اپنے آپ کو اللہ کی خاطر تھوڑی سی مشقت میں ڈالتا ہے۔ جیسے آپ دیکھیں مثلاً آپ کا قرآن کی کلاس ہے نا، اب ظاہر ہے اب آپ نے روزہ رکھا، آپ صبح کے اٹھے ہوئے ہیں، آپ تراویح کے لیے گئے تھے، تو آپ کی نیند بھی کم ہے، تو آپ کا دل کرتا ہوگا نا آپ سو جائیں، لیکن آپ نے کیا کیا، آپ نے سونا ترک کر کے آپ کلاس میں آ گئے۔ اگرچہ یہ ہے کہ آپ کو، اگر آپ چاہیں تو آپ سو بھی سکتے ہیں، تو اب آپ یہ عظیمت کا رستہ آپ نے اپنایا۔ اگرچہ آپ کے پاس ایک چوائس تھی کہ آپ نہ کلاس میں آتے، نہ آپ اٹینڈ کرتے، آپ سوئے رہتے، اپنی نیند ریکور کرتے، لیکن کلاس میں آنا پھر عظیمت کا رستہ ہے۔ پھر اس کے بعد دوسری چیز، جیسے مثلاً ہمارے دین میں ہمیں ایک رخصت دی گئی نا کہ اگر ہمارا وضو ہے اور ہم نے ظہر کے وقت وضو کیا اور پھر اس کے بعد عصر کا ٹائم ہے اور ہمارا تب بھی وضو ہے، تو ایک ہی وضو سے ہم ایک سے زیادہ نمازیں پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ عصر کے وقت فریش وضو کرتے ہیں تو وہ عظیمت کا رستہ ہے۔ یعنی ایک چیز میں جب ہمارے پاس چوائس ہوتی ہے، تو جہاں پہ ہمیں نفس کی قربانی دینی ہے اس کو جب ہم اپناتے ہیں تو یہ عظیمت کا رستہ ہوتا ہے۔ اور پھر آپ دیکھیں کہ عظیمت نا، ڈٹرمنیشن، کمٹمنٹ، ہر چیز اس میں، یعنی چیزوں کے بارے میں اویئر ہونا، چیزوں کے بارے میں کانشیس ہونا، دین پر عمل کے معاملے میں کانشیس ہونا، یہ ساری چیزیں عظیمت میں آ جاتی ہیں۔ یا اللہ میں تجھ سے کاموں میں عظیمت، کام کر کے تجھ پہ توکل، اور اللہ رسول کی فرما برداری پر ہدایت اور پختگی کا سوال کرتا ہوں۔ تو یہاں پہ ہم اللہ سے کیا مانگ رہے ہیں؟ عظیمت میں یہ چیز بھی انوالوڈ ہے کہ انسان جب کام کر لے، ساری پلاننگ کر لے، پھر اللہ پہ توکل بھی کرے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کچھ لوگ کاموں کی پلاننگ کرتے ہیں، پھر وہ پینک ہو جاتے ہیں۔ کیوں پینک ہوتے ہیں؟ کہ پتہ نہیں ہوگا نہیں ہوگا، یہ کیسے کروں، وہ کیسے کروں۔ لیکن ایک ایمان والا کیسے ہوتا ہے؟ کہ اپنی طرف سے سارے کاموں کی پلاننگ کرتا ہے، پھر اللہ پہ توکل کرتا ہے۔ پھر اسی طرح آپ دیکھیں کہ خاص طور پر رشد کا جو لفظ آیا عظیمت کے ساتھ، اس کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورہ آل عمران میں فرمایا نا، سوری سورہ البقرہ میں آتا ہے، آیت الکرسی کے بعد والی جو آیات ہیں نا، قد تبین رشد من الغی۔ تو عظیمت کا یہ بھی مطلب ہے کہ یا اللہ ہدایت اور گمراہی کے بیچ میں مجھے صحیح راستہ پک کرنے کی توفیق دینا۔ یعنی اللہ تعالیٰ جن کو ہدایت دیتے ہیں، جو اللہ کے دوست ہوتے ہیں، ان کو اللہ کیا کوالٹی دیتے ہیں؟ قد تبین رشد من الغی، کہ ان کے اندر یہ صلاحیت ہوتی ہے کہ وہ ہدایت کو آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں، اس کے بارے میں وہ ڈٹرمنڈ ہوتے ہیں، اس کے بارے میں کانشیس ہوتے ہیں، اویئر ہوتے ہیں کہ یہ چیز مجھے اللہ کے قریب کرنے والی ہے اور یہ چیز اللہ اور رسول کی نافرمانی ہے۔ پھر اس کے بعد اگلا حصہ ہے دعا کا، وَأَسْأَلُكَ مُوجِبَاتِ رَحْمَتِكَ، اور میں تجھ سے سوال کرتی ہوں تیری ہر رحمت کا۔ تو اس کا کیا مطلب ہے؟ یا اللہ تجھ سے ایسے اعمال، اقوال اور اخلاق اپنانے کی توفیق کا سوال جو مجھے دنیا اور آخرت میں تیری رحمت کا حقدار بنا دے اور میرے لیے رحمت لانے کا سبب بنے۔ یعنی میں ایسے کام کروں، میرے عمل ایسے ہوں، میری باتیں ایسی ہوں، میرا اخلاق ایسا ہو کہ تیری رحمت میں ہر وقت سمیٹوں۔ یعنی اللہ تعالیٰ ان میری باتوں سے خوش ہو کے اپنے فرشتوں کے ذریعے مجھ پہ رحمت بھیجے، اللہ کی رحمتیں نازل ہوں۔ یعنی آپ دیکھیں یہی تین چیزیں کمبینیشن، یا تو ہمارا عمل ہوتا ہے، یا ہماری باتیں ہوتی ہیں، اور یا ہمارے معاملات ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ یہ تینوں ایسے کر دیں کہ جو مجھے اس قابل بنا دیں اور میں ڈیزرو کرنے والی بن جاؤں اللہ تعالیٰ کی ساری رحمتوں کی۔ پھر اس کے بعد ہے وَأَسْأَلُكَ شُكْرَ نِعْمَتِكَ، اور تیری نعمت کا شکر ادا کرنے کا سوال کرتی ہوں۔
یا اللہ تیری نعمتیں ان گنت ہیں، یا اللہ مجھے دل، زبان اور جوارح یعنی میرے جو اعضاء ہیں سے دن اور رات اپنا شکر ادا کرنے کی صلاحیت دے، تاکہ میری نعمتیں زیادہ ہوں، محفوظ رہیں، قائم رہیں اور مجھ پر برستی رہیں۔ جیسے آپ دیکھیں مثلاً دل شکر گزار ہو، اس کا کیا مطلب ہے؟ ہر وقت اللہ کا ذکر کرتے رہے اور کبھی بھی نہ بھولیں۔ زبان سے شکر کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرنا اور ساتھ ہی تحدیث سے نعمت، اپنی نعمتوں کا تذکرہ بھی کرنا۔ پھر جوارح سے شکر کیا ہے؟ اپنے اعضاء کو اللہ کی اطاعت میں استعمال کرنا، اس کی نافرمانی میں نہ استعمال کرنا۔ پھر اس کے بعد وحسن عبادت، اور خوبصورت عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما، احسان کے لیول پہ۔ یا اللہ مجھے معاملات اور عبادات میں احسان کا درجہ عطا کر، جس میں میرا ہر عمل تیرے لیے خالص ہو، قرآن اور سنت کے مطابق ہو۔ اور پھر خاص طور پہ عبادت میں احسان کے لیے حدیث جبریل یاد کر لیں، کہ کس طرح جبریل علیہ السلام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کے سکھایا تھا کہ عبادت میں احسان کیا ہے، کہ آپ اللہ کی عبادت ایسے کریں جیسے آپ اس کو دیکھ رہے ہیں، اگر آپ اس کو نہیں دیکھ رہے تو وہ تو آپ کو دیکھتا ہی ہے۔ پھر ہم اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں، وَأَسْأَلُكَ قَلْبًا سَلِيمًا وَلِسَانًا صَادِقًا، یا اللہ مجھے شرک کے جلی اور خفی سے، یعنی ایسا شرک جو ظاہر ہے اور جو چھپا ہوا ہے، کفر، نفاق، معاصی یعنی اللہ کی نافرمانی، ظاہری باطنی گناہ، کبیرہ صغیرہ گناہ، ریاکاری، عجب، بخل، دھوکہ بازی، کینہ، بغض، حسد سے سلامت دل عطا فرما۔ یعنی جب ہم قلب سلیم مانگتے ہیں نا، الحمدللہ آپ نے پچھلے دو پاروں میں قلب سلیم کے بارے میں پڑھا، تو یہ سب چیزوں سے جو پاک دل ہوتا ہے نا، وہ قلب سلیم ہوتا ہے، اور جھوٹ سے پاک زبان عطا فرما۔ اس لیے آپ دیکھیں کہ یہ ساری چیزیں، اور ایک اور چیز قلب سلیم میں یہ بھی آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ دل سے ہر اس چیز کی محبت نکال دے جو اللہ کو ناپسند۔ یہ کتنی خوبصورت اس کی وضاحت ہے، یعنی ہمارے دل سے ہر اس چیز کی محبت نکل جائے جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے، اور صرف ان چیزوں کی محبت اور ان لوگوں کی محبت رہے جن سے اللہ محبت کرتا ہے۔ اسی طرح جو سچائی کی زبان ہے وہ کیا ہے؟ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق، سچائی نیکی کی طرف لے جاتی ہے، نیکی جنت کی طرف لے جاتی ہے، اور انسان سچ بولتا رہتا ہے حالانکہ وہ سچوں میں لکھ دیا جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ جب ہم کہتے ہیں نا اللہ کو لسان اینڈ صادقن، تو ہم کیا ایک دعا مانگ رہے ہیں اللہ سے کہ یا اللہ مجھے ڈائریکشن دینا سچ بول کے نیکیاں کرنے کی، اور نیکی کے ذریعے جنت حاصل کرنے کی انشاءاللہ۔ یا اللہ مجھے ہر وہ خیر عطا کر جسے صرف تو جانتا ہے۔ ہم کیا کہتے ہیں؟ وَأَسْأَلُكَ مِنْ خَيْرِ مَا تَعْلَمُ، ہر وہ خیر جسے تو جانتا ہے، صرف آپ کو پتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ العلیم ہے، اللہ کو پتا ہے مجھے کس چیز کی ضرورت ہے، کون سی چیز میرے لیے بہتر ہے اور کون سی چیز نہیں۔ تو یا اللہ مجھے وہ چیزیں عطا فرما جو تجھے پتا ہے کہ میرے لیے بہتر ہے اور میرے لیے خیر کا باعث ہے، میری دین دنیا آخرت کو سنوارنے والی ہے۔ اور پھر ہم کیا کہتے ہیں؟ وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ شَرِّ مَا تَعْلَمُ، یا اللہ ہر شر سے بچا دو جو تجھے معلوم ہے۔ اب دیکھیں کہ مثلاً اس شر کا کیا مطلب ہے؟ سارے شر، شیاطین، جنات، جادو، ہر چھوٹے بڑے شر سے ہم اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگ رہے ہیں، یعنی ہر چیز کے ظاہر، باطن، چھوٹے بڑے، قید اور کھلے شرور سے پناہ، جنہیں اللہ جانتا ہے اور ہم نہیں جانتے۔ اسی طرح بعض نعمتیں بھی شر کا باعث ہوتی ہیں نا، یعنی آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ بعض نعمتیں کسی کو دیتے ہیں تو لوگ فتنے میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے شر سے بھی محفوظ رکھے، ایسی نعمتوں سے بھی محفوظ رکھے جو ہمارے لیے شر یا فتنے کا باعث بن جائے۔ پھر اس کے بعد ہے وَأَسْتَغْفِرُكَ لِمَا تَعْلَمُ، یہ بہت ہمبلنس بندے کی ظاہر ہو رہی ہے، یا اللہ میرے ان گناہوں کو معاف کر دے جنہیں صرف تو جانتا ہے۔ یعنی لوگوں کو تو ان گناہوں کے بارے میں نہیں پتہ، تو دعا کے اینڈ میں نا اللہ سے ہر طرح کے گناہوں کی معافی اور ان گناہوں کی بخشش، خاص طور پہ کہ جنہیں اللہ جانتا ہے اور لوگوں سے وہ پوشیدہ ہے۔ یعنی لوگ تو ہمیں بڑا اچھا سمجھتے ہیں، بڑا نیک سمجھتے ہیں، لیکن اصل میں ہم کیسے ہیں یا کیسے تھے یہ تو صرف اللہ ہی جانتا ہے نا۔ اللہ تعالیٰ ان سب گناہوں کو معاف کر دے، پھر اینڈ میں اللہ تعالیٰ کے ناموں
کا واسطہ دے کے دعا کو ہم کنکلوڈ کر رہے ہیں, اور کیسے؟ انک انت علام الغیوب, اور بے شک تو غیب کے علم جاننے والا. علام جو ہے نا, اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یعنی ایک مبالغہ ہم کر رہے ہیں, ایگزیجریٹ کر رہے ہیں کہ یا اللہ تو سب باتوں کا علم رکھنے والا. علام بہت زیادہ علم رکھنے والا, اور علام کا مطلب ہوتا ہے کہ علم کی کثرت اور ہر چیز کا علم اس میں شامل ہے. جیسے آپ دیکھیں ایک پتا بھی گرتا ہے نا, تو وہ بھی اللہ کو پتا. تو جب ہم دعا کا اینڈ اس سے کر رہے ہیں نا, تو ایک طرح ساری بات کا کنکلوژن ہم نے کر دیا کہ یا اللہ تو ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے, غیب کا بھی اور حاضر کا بھی, تو مجھے یہ ساری خیر و بھلائیاں عطا کرنا. تو بہت جامع دعا ہے, اور واقعی ہی اس دعا کی وضاحت سیکھ کے ہم اندازہ کر سکتے ہیں کہ کیوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کہا کہ یہ خزانہ ہے, کیونکہ حقیقی خزانہ ہے جس کی ایمان والوں کو ضرورت ہے. چلے اس کو دیکھتے ہیں ڈویژن کے ساتھ. اللہم انی اسألک الثبات فی الامر, اے اللہ میں تجھ سے دین میں ثابت قدمی, والعزیمت علی رشد ہدایت پر پختگی کا سوال کرتی ہوں, واسألک موجبات رحمتک, اور میں تجھ سے تیری رحمت کو واجب کرنے والے اعمال, وعزائم مغفرتک, اور تیری مغفرت کو لازم کرنے والے امور کا سوال کرتی ہوں, واسألک شکر نعمتک, میں تجھ سے تیری نعمتوں کا شکر ادا کرنے, اور حسن عبادتک, اور اچھے انداز سے عبادت کرنے کا سوال کرتی ہوں, وَأَسْأَلُكَ قَلْبًا سَلِيمًا وَلِسَانًا صَادِقًا, میں تجھ سے سلیم قلب اور سچی زبان کا سوال کرتی ہوں, وَأَسْأَلُكَ مِنْ خَيْرِ مَا تَعْلَمُ, اور میں تجھ سے ہر اس بھلائی کا سوال کرتی ہوں جسے تو جانتا ہے, وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ شَرِّ مَا تَعْلَمُ, اور ہر اس برائی سے تیری پناہ چاہتی ہوں جو تیرے علم میں ہے, وَأَسْتَغْفِرُكَ لِمَا تَعْلَمُ, اور تجھ سے ان تمام گناہوں کی بخشش چاہتی ہوں جو تیرے علم میں ہیں, انک انت علام الغیوب, بے شک تو غیبوں کے علم خوب جاننے والا. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو ہم اس دعا میں خیر و بھلائیاں مانگ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ہمیں سب خیر و بھلائیاں عطا فرمائے. جزاکم اللہ خیرن کثیرہ, بارک اللہ فیکم. چلیں انشاءاللہ ہم لوگ ایک شارٹ سا سٹریچ کرتے ہیں, اور پھر اس کے بعد اپنی نیکسٹ سیشن کی طرف چلتے ہیں. یہ آپ کو گناہوں کو دھونے والے جو گناہوں کی بخشش کی دعاؤں کا جو کارڈ ہے نا, استغفر اللہ کا, اس میں بھی مل جائے گی, یا کنستائن میں بھی ہے, یہ استغفار کی جو دعائیں ہیں دونوں جگہوں پہ آپ کو مل جائے. چلو, سبحانک اللہ وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.